بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے ماربل کے بہت ہی دلکش اور خوبصورت ڈیزائن لے کے آئے ہیں. تو اگر آپ اپنے گھر میں ماربل کا کام کروا رہے ہیں یا کروانے جا رہے ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. ہم نے آپ کے لیے بالکل نئے اور منفرد ڈیزائن چوز کیے ہیں, اور آپ بھی ان ڈیزائنوں کی مدد سے اپنے گھر کو خوبصورت طریقے سے سجا سکتے ہیں. یہ والے ڈیزائن ہم نے اپنی مختلف سائڈ پر ماربل میں استعمال کیے ہیں, اور جب ان کے فلور تیار ہوتے ہیں تو بہت ہی خوبصورت ویو دیتے ہیں. ان میں سٹیئر کے ڈیزائن بھی ہیں, گیٹ کے پلر کے ڈیزائن بھی ہیں, کچن کے ڈیزائن بھی ہیں, اور بیڈ روم, ٹی وی لانج وغیرہ سب کے ڈیزائن موجود ہیں. تو آپ جہاں بھی ماربل کا کام کرنا چاہ رہے ہیں تو اس ویڈیو میں تمام ڈیزائن آپ کے لیے دیے گئے ہیں. آپ اس سے چوز کر کے اپنے گھر کو خوبصورت بنا سکتے ہیں. یہ والے ڈیزائن جو ہے ان میں ہم نے 3-4 قسم کے ماربل یوز کیے ہیں, جس میں گرے نائٹ کے ماربل بھی ہیں, ورونا ہے, سنی وائٹ ہے, زیارت وائٹ ہے, اور ٹویرا وغیرہ استعمال کیا ہے. اس میں ہم نے سائڈوں پہ 6 inch والا بارڈر بھی استعمال کیا ہے, جو کہ آپ کے ماربل کو اور بھی خوبصورت بنا دیتا ہے. مختلف سائز کے ماربل استعمال کیے گئے ہیں, جن میں 12-24, 12-12, 6-12, 8-4 اور 3x3 کی ٹکڑی بھی استعمال کی ہے, جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. یہ آپ سٹیئر کا ڈیزائن بھی دیکھ سکتے ہیں, بلیک اور وائٹ کا کمبینیشن ہے. اس کے بعد جو ڈیزائن ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں, یہ والا 3D ڈیزائن ہے, جو کہ آج کل کافی چل رہا ہے. 3D 3 shape میں ہوتا ہے, اور یہ جو ہے یہ 4 جو ہے وہ 4x4 کے ماربل یعنی پتھر استعمال کیے ہیں, اور اس کے بعد اس میں ٹکڑی یوز کی ہے. یہ سٹیئر کا ڈیزائن آپ دیکھ سکتے ہیں, اس میں ورونا کا استعمال کیا ہے, اور ورونا کے جو گولا لگایا ہے اس میں ڈبل گولا لگایا گیا ہے, اور سینٹر میں بلیک پٹی استعمال کی ہے. یہ والا ڈیزائن بھی آج کل کافی چل رہا ہے, اور یہ بالکل نیو ڈیزائن ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ تمام جو ڈیزائن ہیں وہ بالکل نئے اور منفرد ہے, جو کہ آپ کے گھر کو بہت خوبصورت بنا دیتے ہیں. تو ماربل کا کام جب بھی آپ کروائیں, کسی ماہر کاریگر سے کروائیں, وہ مزدوری تو تھوڑی زیادہ لے لیتے ہیں, لیکن آپ کے ماربل میں جان ڈال دیتے ہیں, جو کہ بہت اچھا کام کرتے ہیں.